السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين جب کہا یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے اے میرے پیارے ابا جان میں نے 11 ستاروں کو دیکھا ہے سورج اور چاند کو دیکھا ہے اس حالت میں کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں صدق اللہ العظیم حضرات ادیب وقار محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں آج کی گفتگو کا عنوان آپ نے سماعت فرمایا قصہ یوسف کا پہلا سبق حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ اور واقعہ ایسا عظیم اور بہترین اور اعلیٰ ترین قصہ ہے جسے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی فرمائش پہ اللہ رب العزت نے یکبارگی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرمایا اور خود خالق کائنات مالک کائنات نے اسے احسن القصص کا لقب دیا کہ یہ قصہ کوئی عام نہیں بلکہ تاریخ کائنات میں جتنے بھی عبرت کے نصیحت کے تاریخ کے حوالہ سے قصے کہانیاں موجود ہیں ان میں یہ بہترین اور خوبصورت ترین قصہ ہے جو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے لیے نازل فرمایا یہ قصہ ایک مکمل تربیتی پیکج ہے بالخصوص ان نوجوانوں کے لیے جو یہ چاہتے ہیں کہ وقت جتنا بھی سخت اور تلخ ہو حالات میں جتنی ہی الجھنیں اور جتنے ہی رکاوٹوں کے سلسلے کیوں نہ ہوں ان کے قدم کبھی نہ ڈگمگائیں ان کے ارادے کبھی نہ متزلزل ہوں مشکلات آئیں تو ہمت سے ان کا سامنا کر سکے مصیبتیں آئیں تو ان کو حوصلے سے برداشت کر سکے اور منزل کی ٹھان لے اور ہدف کو دیکھ لے تو جب تک حاصل نہ کر سکے وہ تھکے نہ جائیں اور بیٹھ نہ جائیں ایسے افراد اور ایسے نوجوان جن کو یہ بات پسند ہے اور اچھی لگتی ہے کہ وہ خود سے اور اپنی محنت کے بل بوتے پر اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں سہاروں کے محتاج نہ رہیں آسروں کے محتاج نہ رہیں یہ قصہ ایک بہترین سبق ہے ان اساتذہ کے لیے جو چاہتے ہیں کہ جو بچے وہ تیار کریں جو طلباء وہ اپنی تربیت سے گزاریں وہ ایسے مضبوط اور پختہ ہوں ہر طرح کے حالات پہ با اثر ہوں ہر طرح کے کردار کو بخوبی نبھا سکیں ان والدین کے لیے یہ سبق ہے کہ جو اپنی اولاد کے لیے آنکھوں میں یہ خواب سجاتے ہیں کہ ان کی اولاد وقت کے ساتھ ہر طرح کی ذمہ داریاں ادا کرنے کے قابل ہو اور ہر طرح کے حالات میں اپنا کوئی نہ کوئی بہتر نقش چھوڑنے کے قابل ہو ان تمام افراد کے لیے ان نوجوانوں کے لیے اساتذہ کے لیے بزرگوں کے لیے علماء کے لیے آبا کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ ایک بہترین سبق ہے اور قال اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ السلام کے کردار میں وہ تمام چیزیں بیان فرما دی ہیں اور اس قصے کے اندر وہ تمام اسباب ذکر کر دیے ہیں کہ جو اسباب مشکلوں کو ہرانے میں کام آتے ہیں مصیبتوں کو مٹا دینے میں کام آتے ہیں اور ہر طرح کی حاسد کی حسد اور بری نظر کی بری نظر سے
بد نظر کی بد نگاہی سے انسان کو نکالنے کے کام آتے ہیں۔ جتنی بھی انسان رکاوٹوں میں، الجھنوں میں، مصیبتوں میں پھنس جائے، اگر ان کردار اور ان اوصاف کو وہ اپنا لیتا اور حاصل کر لیتا ہے، ممکن نہیں ہے کوئی جادو کے زور سے اس کو ہرا دے، کوئی حسد کی طاقت سے اس کو گرا دے، کوئی مکاری کا زور لے کے آئے اور اس کو اپنے رستے سے ہٹا دے۔ ہر مکار وہ شکست کھا جائے گا، ہر جادو وہ اپنا سر جھکا لے گا، ہر بری نظر وہ اپنے آپ کو نیچا کر لے گی، لیکن اس اوصاف کے حامل افراد کی زندگی اور ان کی راہوں کو کھوٹا نہ کر سکیں گے۔ حضرات ذی وقار، کون ہے وہ شخص جو نہیں چاہتا کہ مشکلات آئیں تو وہ ان سے بہترین انداز کے ساتھ آگے بڑھے اور نکل جائے، مصیبتیں آئیں تو اس کو گرانے کی بجائے اس کے مزید آگے بڑھنے کا سبب بنے، آسرے اور سہارے بے شک نہ ہوں لیکن وہ کسی میدان میں اکیلا اور تنہا نہ دیکھا جا سکے، اور جس طرح کی بھی گہرائیوں میں اور تنہائیوں میں اسے چھوڑ دیا جائے، وہ کبھی بھی معاشرے کے اندر فراموش نہ کیا جا سکے، اسے بلایا نہ جا سکے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پڑھے حضرت یوسف علیہ السلام کے کردار اور ان کے اوصاف کو، وہ اوصاف کہ جن کا ترتیب وار ذکر اللہ رب العزت نے اپنی کائنات کے اندر سب سے اعلیٰ ترین کتاب میں نازل فرمایا ہے۔ جب ہم ان اوصاف کی ترتیب کو دیکھتے ہیں تو سب سے پہلا وہ کردار جو اللہ بیان فرماتے ہیں، جس سے اللہ رب العزت قصے کا آغاز کرتے ہیں، وہ خود اپنے آپ میں ہمارے لیے سبق ہے کہ یہ وہ چیز ہے جسے کسی بھی انسان کو فراموش نہیں کرنا چاہیے، کسی بھی انسان کو اس کردار کے حوالے سے سستی اور غفلت نہیں دکھلانی چاہیے، اور یہ والا وصف جو ہے اس کو اپنانے میں جو غلطی کھا گیا اور اس عادت کو اپنانے میں جو کمزوری دکھلا گیا، سمجھ لیجئے کہ اسے معاشرے میں اللہ کی طرف سے چھوڑ دیا گیا، کسی کے پاؤں تلے روندا جائے اور کسی کے ہاتھوں سے شکست کھا لے اور کسی کے ہاتھوں سے اذیت کا جو ہے دوچار اس کو جو ہو جائے، کوئی بھی اس کے لیے مدد اور تعاون کا سلسلہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوگا۔ وہ پہلا کردار، وہ پہلا وصف حضرت یوسف علیہ السلام کا جو اللہ نے ذکر کیا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام، ان کا اپنے والد کے ساتھ اور اپنے باپ کے ساتھ تعلق کیا تھا، انداز کیا تھا۔ یہ قصے کا آغاز صرف اس بنیاد کے لیے نہیں ہے کہ کہانی شروع ہو جائے، آپ قصہ پڑھتے پڑھتے اپنی مرضی کے اوصاف کو اور اپنی مرضی کی آیات اور اپنی مرضی کے حصے کو پسندیدہ انداز کے ساتھ دیکھ لیں، بلکہ اس قصے کا ہر ایک لمحہ اور ہر ایک کردار، اس کا ہر ایک رویہ اور اس قصے کا ہر ایک پہلو اپنے اندر ایک مکمل تربیت ہے۔ اسی تربیت کے اعتبار سے اللہ رب العزت نے جو پہلی بات حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعہ اور ان کی ذات کے تعارف کے حوالہ سے دکھلائی اور بتلائی ہے، اس قال یوسف لابیہ، حضرت یوسف علیہ السلام اپنے باپ کے ساتھ کیسے تھے، اپنے والد کے لیے ان کی سوچ کیا تھی، اپنے باپ کے لیے ان کے احساسات کیا تھے، اپنے باپ کے ساتھ ان کا کردار اور رویہ کیا تھا، اس کو خاص طور پہ ابتدا میں ذکر کرنے سے پیغام یہ دیا گیا ہے، سبق یہ دیا گیا ہے، وہ نوجوان جو زندگی کی تعلیمات اور مہارتوں کے اندر اپنے آپ کو اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگریوں کے ساتھ جوڑ لے اور بہتر سے بہتر مہارتیں اپنے اندر حاصل کر لے، اکٹھی اور جمع کر لے، لیکن اگر اپنے والد کے ساتھ اپنے تعلق کو نہیں دیکھتا ہے، اپنے والد کے ساتھ اپنے تعلق پہ غور اور فکر نہیں کرتا ہے، ایک باپ کے ساتھ بولنا کیسے ہے، ایک باپ کی عزت و توقیر کے انداز کیا ہے، ایک باپ کے رشتے کی حیثیت و اہمیت کیا ہے، ایک باپ کے ساتھ تعلق کے آداب کیا ہے، اگر اس نوجوان نے یہ نہ سیکھا تو مان نہ کرے اپنی ڈگریوں پہ، مان نہ کرے اپنی تعلیم پہ، مان نہ کرے اپنی مہارت پہ، مان نہ کرے اپنے تعلقات پہ، مان نہ کرے اپنی دوستی اور اپنے ساتھ پہ، مان نہ کرے اپنے عروج اور ترقی پہ۔ یہ وہ ہے کہ جس کو قدم قدم پہ کسی بھی مرحلہ پہ جا کر اللہ رب العزت ایسا گرائیں گے، ایسا مٹائیں گے اور ایسا زندگی کے لیے عبرت کا نشان بنائیں گے کہ یہ زندگی کے اندر لوگوں کے لیے عبرت بن کے رہ جائے گا، اللہ رب العزت اس کی زندگی کے اندر آسانیاں اور کامیابیاں رہنے نہیں دے گا۔ ایک باپ کے ساتھ تعلق ہر نوجوان کی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے، ایک باپ کے ساتھ تعلق ہر نوجوان کے لیے وہ پہلا زینہ ہے،
وہ پہلا عمل اور وہ پہلا کام ہے کہ اس کی کامیابی اور ناکامی میں جس پہ اللہ رب العزت نے سب سے پہلے اس کے لیے فیصلہ کرنا ہے۔ آئیے اس بات کی وضاحت اگر مزید لینی ہے تو اٹھائیے سورۃ الکہف کو اور پڑھیے وہ واقعہ جس میں قدم بہ قدم چل رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ، اور دوران سفر اچانک ایک میدان سے گزرے اور گزرتے گزرتے دیکھا کہ چند بچے کھیل رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اپنی خوشگوئیوں میں مگن ہیں۔ حضرت خضر نے چاہتے ہوئے ایک بچے کو پکڑا، ہاتھ میں کسی اوزار چھری یا کسی طریقے کے ساتھ اسے ذبح کر کے قتل کر دیا اور مار ڈالا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران و پریشان ششدر رہ گئے۔ اے خضر علیہ السلام، میں آپ سے سیکھنے آیا، مجھے خالق کائنات نے آپ کے پاس بھیجا، میرے رب نے مجھے آپ سے تربیت لینے کے لیے یہاں بھیجا ہے، اور آپ بغیر کسی عذر اور بغیر کسی وجہ کے ایک معصوم بچے کو قتل کر دیتے ہیں۔ لقد جئت شيئا نكرا، اتنا عجیب کام آپ سے تو توقع نہیں کی جا سکتی ہے۔ آپ جیسا بزرگ، آپ جیسا معزز جس سے لوگ کرایہ لینا پسند نہیں کرتے ہیں اور اس کو توقیر و احترام کے ساتھ اپنے ساتھ بٹھاتے اور اس سے سفر کرواتے ہیں، اور آپ کا کردار یہ ہے کہ راہ چلتے اور کھیلتے ہوئے بچوں کو مار رہے اور قتل کر رہے، کیوں؟ سمجھ نہیں آئی؟ کہا بتلاؤں گا، ابھی نہیں وقت آیا۔ اور جب وقت آیا تو جواب کیا دیا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، اما الغلام فکان ابواہ مؤمنین فخشینا ان یرہقہما طغیانا وکفرا، وہ جو بچہ جسے میں نے قتل کر ڈالا تھا، یہ نہ سمجھنا میں نے اپنی مرضی سے قتل کیا تھا بلکہ رب کی رضا اور رب کا حکم یہ تھا، اور اس کے پیچھے وجہ اور سبب کیا ہے، اللہ نے اس بچے کو مروایا کیوں ہے، بچپنے کی عمر کے اندر قتل کروایا کیوں ہے، لوگوں کو سکھانے بتلانے اور سبق دینے کے لیے۔ کان ابواہ مؤمنین، اس بچے کے ماں باپ بزرگ تھے، بوڑھے تھے، مومن تھے، اللہ کے فرما بردار اور اطاعت گزار تھے، اللہ رب العزت کے احکامات کی تابع داری کرنے والے تھے، لیکن یہ جو بچہ تھا اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا تارا بننے کی بجائے، ان کے دل کا سکون بننے کی بجائے، اور ان کی زندگی کے اندر آرام اور آسائشات لانے کی بجائے ان کو ذہنی طور پہ اذیت دینے کا سبب بن رہا تھا، راتوں کی نیندوں کو بے چین کرنے کا سبب بن رہا تھا۔ اس بچے کی وجہ سے یہ ماں باپ ہما وقت پریشان رہتے تھے، اور جس اولاد کا کردار یہ ہو کہ اس کے کردار کی وجہ سے اس کا باپ خوش نہیں ہے، پرسکون نہیں ہے، آرام دہ نیند نہیں حاصل کر سکتا ہے، عزت اور چین کے پل نہیں گزار سکتا ہے، لوگوں کے درمیان بیٹھ کر اپنے بچے کے کردار کی وجہ سے خوشی محسوس نہیں کر سکتا ہے بلکہ شرمندگی محسوس کرتا ہے، وہ اس قابل اور لائق نہیں ہے، اللہ اسے دنیا میں رہنے دے، اللہ اسے نعمتوں سے نوازے، اللہ اسے برکتیں عطا فرمائے، بلکہ اس کو ملی ہوئی صلاحیتیں بھی اور اس کے ملے ہوئے سانس بھی اللہ رب العزت نے چھین کر سبق یہ دیا ہے، جو باپ کے رشتے کی بے قدری کرے گا، جو ماں باپ کے رشتے کی ناقدری کرے گا، اللہ رب العزت اس کی دنیا جتنی بھی بنی اور جتنی بھی اچھی ہے اللہ اجاڑ کے رکھ دے گا۔ یہ باپ کے رشتے کی یہ قدر، یہ اللہ کے ہاں سب سے پہلی بنیاد اور پہلا سبب ہے کہ کس کی زندگی میں رحمت آنی ہے اور کس کی زندگی سے برکتوں کو اٹھا لیا جانا ہے، کس کے معاملات میں رب کی نصرت رہنی ہے اور کس کی زندگی پہ لعنتوں کو برسا دیا جانا ہے۔ اس کام کو دیکھنے کے لیے صرف نمازیں نہیں دیکھی جاتی ہیں، صرف روزے نہیں دیکھے جاتے ہیں، صرف چہرے کی داڑھی نہیں دیکھی جاتی ہے، صرف ٹخنوں سے اونچی شلواریں نہیں دیکھی جاتی ہیں، بلکہ اللہ رب العزت جن چیزوں کو سب سے پہلے دیکھتے ہیں، ایک بچہ اپنے باپ کے ساتھ بولتا کیسے ہے، باپ کیسے کرتا ہے، اس کا رویہ کیا ہے، اور باپ کے رشتے کی اہمیت کیا ہے، ایک اولاد کے لیے ایک باپ کی حیثیت کیا ہے۔ آج جس کو چار لفظ پڑھنے آ جاتے ہیں، چند لوگوں کے درمیان بیٹھ کے بات کرنے کی ہمت مل جاتی ہے، ڈگریاں ہاتھ میں پکڑ لیتا ہے، نوکری اور ملازمت کے رستے پہ چل پڑتا ہے، چند پیسے کمانے لگ جاتا ہے، اس کے لیے معاذ اللہ اکثر اوقات اس کا بوڑھا باپ جو کسی دیہات کا ہے، کسی گاؤں کا ہے، جس نے پٹھے اور چارے کاٹ کاٹ کے جانوروں کو کھلا کھلا کے اس کی فیسیں بھر کے اس کو تعلیم و تربیت کے میدان میں یہاں عروج اور ترقی تک پہنچایا ہے، یہ اس کا باپ اور بوڑھا اور گاؤں کا دیہاتی اس کے لیے پینڈو بن جاتا ہے۔ یہ دوستوں کے پاس بیٹھے ہوئے
یاروں کی محفل میں ہوتے ہوئے، اپنے ساتھ اپنے سٹیٹس کے مطابق رہتے ہوئے افراد کے درمیان اپنے باپ کو لا کے بٹھانا، اس کے گاؤں اور دیہات کے کردار اور رویے کا تعارف کروانا، یہ اپنے لیے باہر سے حزیمت سمجھتا ہے اور شرمندگی محسوس کرتا ہے کہ میں اپنے باپ کے بیک گراؤنڈ کا ذکر کروں اور اپنے باپ کے ساتھ اپنے تعلق کو کھلے عام بیان کروں. لیکن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار کا اور سبق کا اور کہانی کا پہلا سبق کیا ہے کہ باپ زندگی کا وہ سب سے اہم ترین رشتہ ہے جس کو یہ حیثیت دینی چاہیے، جس کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ کی زندگی کے اندر بہترین مشیر ہونے کی حیثیت اگر کسی کو ہے تو آپ کا باپ ہونا چاہیے، رازدار ہونے کی حیثیت اگر کسی کو ہے آپ کا باپ ہونا چاہیے. آپ مشاورت اگر کرنا چاہتے ہیں اپنے باپ سے کیجئے، مشورہ لینا چاہتے ہیں، نصیحت لینا چاہتے ہیں، رہنمائی لینا چاہتے ہیں اپنے باپ سے لیجئے. یہ ابھی بچپن کے ایام ہیں، ایک خواب دیکھا ہے، سمجھ نہیں پائے ہیں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، یہ 11 ستارے ہیں، یہ ایک چاند، یہ سورج ہے، یہ سجدہ کر رہا ہے، سمجھ نہیں آیا ہے، کون بتائے گا، کس سے پوچھوں جا کے، کس سے ذکر کروں جا کے، یہ ذہن کے اندر سوال اور الجھن آئی ہے. سب سے پہلے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اگر چلے ہیں اور جا کے ذکر کیا ہے تو اپنے والد کے سامنے، یا آغا کی، اے میرے ابا جان، خواب دیکھ لیا ہے، سمجھ نہیں آ رہا، کیا اس سے سبق لینا ہے؟ اور میرے نزدیک یہی رشتہ سب سے اہم ہے اپنی الجھنوں کو ذکر کرنے کا، یہی رشتہ سب سے اہم ہے اپنے مسائل کو ذکر کرنے کا، یہی رشتہ سب سے اہم ہے مشاورت کرنے کا، یہی رشتہ سب سے اہم ہے رہنمائی لینے کا. اپنے باپ کے پاس آئے، اپنے والد کے پاس آئے، مسائل کا ذکر کریں، الجھنوں کا ذکر کریں، پریشانیوں کا ذکر کریں، مشوروں کا مطالبہ کریں، معاملات کو ڈسکس کریں. اپنے باپ کے ساتھ آ کے ذکر کرنا اور بات کرنا اور اس کو ایک مشہور مشیر کے رتبے پہ اور نصیحت کرنے والی اہم ترین شخصیت کے روپ میں اپنی زندگی کا ایک اہم کردار سمجھنا، یہ ہر اولاد کے اوپر اللہ کے پیغمبر، اللہ کے اس قرآن کی آیات اور حضرت یوسف علیہ السلام کے کردار کی روشنی میں فرض ہو جاتا ہے. کیوں حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب کا ذکر اور اپنے والد کے ساتھ تذکرہ کرنا اللہ نے قرآن میں اس انداز سے ذکر کیا؟ اس قال یوسف، اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ حرف آتا کس لیے ہے؟ رکو یہاں پہ، ٹھہرو یہاں پہ، نظریں جماؤ یہاں پہ، ذہن دوڑاؤ یہاں پہ، سوچ کھولو یہاں پہ. اس قال یوسف، جب حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا، یہ موقع ضائع کرنے کا نہیں ہے، یہ لمحہ بلانے کا نہیں ہے، یہ واقعے کا حصہ فراموش کر دیے جانے کا نہیں ہے، رکو اور ٹھہرو اور سمجھو اور غور کرو اور سبق سیکھو، کہ جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام اپنی زندگی کے اندر اپنے مسائل کو ڈسکس کرنے کے لیے، مشاورت حاصل کرنے کے لیے اپنے باپ کے رشتے کو اہمیت دیتے ہیں، مشیر کا رتبہ دیتے ہیں، آپ بھی اپنی زندگی کے اندر اپنے والد کو یہ حیثیت دیتے ہیں؟ اور جس نوجوان سے کہا جائے گا ابا جان سے بات کیا کرو، ابا جان سے مشورہ لیا کرو، وہ کہے گا لو میں نے فزکس کی باتیں پوچھنی ہوتی ہیں، ابا جان ساری زندگی گاؤں میں گزار کے ہیں، انہیں انگلش کا ایک لفظ نہیں آتا، میں مشورے لوں؟ میں نے انگلش کی پڑھنی ہے بات، میں نے کمپیوٹر کی کرنی ہے، میں نے سائنس کی کرنی ہے، میں نے فلاں کی کرنی ہے، میں نے الاں کی کرنی ہے، میں آج جدید مسائل کے اندر الجھا ہوا، ابا جان کھیتی باڑی کے معاملات سے نکلے نہیں ہیں، مجھے کیا مشورہ دیں گے؟ تو یہاں بھی اسلام خاموش نہیں ہے، یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات اور آپ کے الفاظ ہمارے سامنے آتے ہیں. اے نوجوان، اگر آپ کا باپ، آپ کا والد آپ کے معاملات میں کوئی مشورہ نہ دے سکے گا، رائے نہ دے سکے گا، نصیحت نہ دے سکے گا، رہنمائی نہ دے سکے گا، پھر بھی ایسی چیزیں ان کے پاس موجود ہیں، ساری کائنات کو کھنگال ڈالو، ہر درگاہ کے چکر لگا لو، ہر بزرگ کے پاؤں پڑھ لو، جو آپ کا والد اور باپ آپ کے لیے کر سکتا ہے وہ دنیا کی کوئی اور شخصیت آپ کے لیے کر سکتی نہیں ہے. دو چیزیں آپ کا والد آپ کو ایسی دے گا، دنیا جہاں کی دولت ساری خرچ کر کے بھی آپ وہ چیزیں حاصل نہیں کر سکتے. جب آپ اپنے باپ کے پاس آئیں گے، پاس بیٹھیں گے، گفتگو کریں گے، معاملات بتلائیں گے، حالات کا ذکر کریں گے، مشورہ نہیں دے سکے گا، اپنے ہاتھ اٹھا کے اللہ سے التجا تو کرے گا کہ اللہ میرے بچے کے مسائل کو حل کر دے، یہ تو کرے گا کہ نہیں کرے گا؟
اور فرمان رسول کیا ہے؟ اللہ رب العزت ایک باپ کی زبان سے نکلی ہوئی وہ دعا جو اس کی اپنی اولاد کے حق میں ہو کبھی رد فرمایا کرتے نہیں۔ مشورہ نہ ملے، دعا کا تحفہ تو مل جائے گا، مشورہ نہ ملے، بات آپ کے بیٹھنے سے، آپ کے بات کرنے سے، معاملات ڈسکس کرنے سے، گفتگو کرنے سے، اپنے معاملات کے اندر اس طرح کی ساری گفت و شنید کی وجہ سے جو دل کے اندر خوشی محسوس کرے گا اور اس کے لبوں پہ جو مسکراہٹ آئے گی اور چہرے پہ جو خوشی آئے گی وہ صرف اس کے وجود تک اور اس کے چہرے اور پیشانی تک نہ رہے گی، بلکہ فرمان رسول ہے، فرمایا رزق ربی فی رزق والدی، جب زمین کے بستر پہ بیٹھا ہوا آپ کا والد اور باپ آپ کی بات سن کے مسکرا اٹھتا ہے، اسی وقت سمجھ جایا کرو کہ عرش پہ اللہ رب العزت بھی آپ کے اوپر مسکرا رہا ہے۔ جب زمین پہ آپ کا باپ آپ سے خوش ہے تو عرش پہ آپ کا رب بھی آپ سے خوش ہے۔ اسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے باپ کے ساتھ آؤ تو صحیح، باپ کو یہ حیثیت دو تو صحیح، مشورہ نہ ملے گا، نصیحت نہ ملے گی، رہنمائی نہ ملے گی، دعا تو ملے گی، اللہ کی رضا تو ملے گی، اللہ کی خوشنودی تو ملے گی، اللہ تو راضی ہوں گے۔ اسی وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام کے کردار کا اور حصہ یہ سبق ہمیں بتلا رہا، سب سے پہلا اپنے باپ کے رشتے کی اہمیت کو سمجھو، اس کو ضائع کر کے آپ اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی ماریں گے، آپ اپنی دنیا خود برباد کریں گے۔ اور رشتے کی نوعیت کیا ہے؟ اس رشتے کو کائنات کے تمام تر رشتوں میں سب سے اہم سمجھو، بہترین اور خیر خواہ سمجھو، نصیحت کرنے والا اور مشیر سمجھو۔ اور باپ کے ساتھ بات کرتے وقت تیسرا جو سبق ہے اس کا کہ باپ کے ساتھ بات کرتے وقت اپنے لہجے انداز اور الفاظ کو دیکھا کرو وہ کیسے۔ اللہ رب العزت نے وہ الفاظ نقل کیے ہیں اس آیت مبارکہ کے اندر، یا آباتی، اے میرے پیارے ابا جان، یا آباتی، اے میرے پیارے ابا جان۔ اور یہ الفاظ اگر اسی ایک موقع پہ ذکر ہوتے تو شاید کہا جا سکتا کہ یہ تقیہ کلام تھا اور یہ عادت تھی گفتگو کی اور یہ سلیقہ اور انداز تھا بات کرنے کا، لیکن اسی طرح بات چلاتے چلاتے اللہ رب العزت نے یہ کردار حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سامنے رکھا۔ اور گفتگو کا موقع کیا ہے؟ باپ دھمکیاں دے رہا ہے، باپ ڈانٹ رہا ہے، باپ غصہ کر رہا ہے اور غلط بات پہ کر رہا ہے، شرک پہ ڈٹا ہوا ہے، شرک عظیم پہ جڑا ہوا ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو شرک سے بچنے کی اور شرک سے چھوٹنے کی، اپنا کردار بچانے کی دعوت دے رہے ہیں، لیکن انداز کیا ہے؟ اللہ نے وہاں بھی ذکر کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قصے کا سورہ مریم کے اندر ذکر کرتے ہوئے، یا آباتی لا تعبد الشیطان، یا آباتی انی قد جاءنی من العلم، یا آباتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن۔ اے میرے پیارے ابا جان، اے میرے پیارے ابا جان، اے میرے پیارے ابا جان، باپ کے ساتھ اولاد کے تعلق کو پرکھنے کے لیے رب کی نظر ہوتی ہے۔ یہ اپنے باپ سے جب گفتگو کرنے آتا ہے اس کا انداز کیا ہے؟ چہرے کے رنگ روپ کیسا ہے؟ زبان کے الفاظ کیسے ہیں؟ آواز کا اتار چڑھاؤ کیسا ہے؟ الفاظ کا انتخاب کیسا ہے؟ اور قرآن کا سبق یہ ہے، جب باپ سے بات کرو لہجے کے اندر نرمی ہو، الفاظ کا انتخاب کرو عزت و توقیر پہ مبنی ہو، انداز اپناؤ تو پیار بھرا، عزت و تعظیم والا۔ اللہ نے دیکھنا ہے کہ ایک بچہ، ایک بیٹا جب اپنے باپ سے گفتگو کرتا ہے تو اس کا رویہ اور اس کے الفاظ اور اس کا انداز کیا ہوتا ہے، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کا دیکھا، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دیکھا۔ یا آباتی، اے میرے پیارے ابا جان، اس میں پیار بھی جھلکتا ہے، اس میں عزت بھی دکھتی ہے، اس میں توقیر بھی دکھتی ہے، اس میں احترام بھی نظر آتا ہے، چہرے کے اوپر بھی نرمی ہے، ماتھے کے اوپر بھی شکن نہیں ہے، پیارے انداز اور مسکراہٹ بھرے چہرے اور انداز کے ساتھ جو اپنے باپ کو پکارتا ہے وہ بیٹا ہونے کا حق ادا کرتا ہے اور باپ کے رشتے کی قدر کرتا ہے۔ اور جس سے باپ کو، باپ سے بات کرتے ہوئے جس کے ماتھے پہ تیوری آ جائے، جس کی زبان پہ تلخی آ جائے، جس کے چہرے سے غصہ چھلکنے لگے، وہ اپنی ساری ڈگریوں کو لے، تعلیم کو لے تو جا کے چولہے کی آگ کے اندر جھونک دے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا یہ قصہ سب سے پہلے سکھلاتا یہ ہے کہ باپ کے ساتھ بولنا کیسے۔ اور اللہ نے اس آیت مبارک کے اندر ذکر اس لیے کیا ہے
आओ देखो हमने कुएं में गिरने के बाद भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हलाक होने नहीं दिया है, बचाया है। गुलामी की जिंदगी में आने के बाद भी उनकी जिंदगी पे दब्बा लगने नहीं दिया है, गुलामी के बाद भी इज्जतें अता फरमाई हैं। किरदार पे अगर दाग लगा है, इल्जाम लगा है, इल्जाम लगने के बाद भी हमने उनको मुआशरे के अंदर बदनाम होने नहीं दिया है। जेल की काल कोठी के अंदर एक दिन नहीं, एक माह नहीं, एक साल नहीं, 9 साल उनके जाया हो गए हैं, लेकिन 9 सालों के बाद भी अगर हमने जेल से निकाल कर मसनद पे जाके वजारत की बिठाया है तो पीछे रवैये कौन से मौजूद हैं? वो सबसे पहला रवैया अपने बाप के साथ उनकी गुफ्तगू के अंदाज का था। इसीलिए अल्लाह ने जिक्र किया है कि बाप से गुफ्तगू करो तो जरा संभल के करो, सोच के करो, देख के करो, और कुरान के अल्फाज को फिर से सुन लो जिसमें बाकायदा हुक्म देकर कहा गया ला तकुल लहुमा उफ्फिन। जब आप किसी वजह से नाराज भी हो, जब आप किसी वजह से और हौसला शिकन भी हो, दिल शिकन भी हो, बाप की तरफ से कोई ज्यादती और कोई जुल्म और कोई मामला ऐसा आ ही गया है, फिर भी आपको इतनी इजाजत नहीं कि बाप के सामने उफ तक का लफ्ज भी आप अपनी जुबान से अदा कर सको। यह हक नहीं आपका। आपने समझा क्या है बाप के रिश्ते को, जाना क्या है बाप के हक को, समझा क्या है? इसी अल्फाज को, इसी आयत मुबारका को आगे पढ़ के जरा देखते जाएं कि आपका हक तो ये बनता है, बल्कि आपकी ड्यूटी अल्लाह की तरफ से लगती है, जिम्मेदारी अल्लाह आपकी तरफ से लगाते हैं। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ्फिन वला तन्हरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा वाग्फिर लहुमा जनाहद ज़ुल्ल मिनर रहमा वकुल रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। जब तुम्हारी जुबान पे सवाल आता है ना और तुम बढ़ बढ़ के आगे पूछते हो, अब्बा जी आपने हमारे लिए किया क्या है, आपने हमें दिया क्या है, आपने हमारे लिए बनाया क्या है, कारोबार करके कोई नहीं दिया, जायदाद बना के कोई नहीं दी, मकान बनाया कोई नहीं, दुकान डाली कोई नहीं, पैसा रुपया दिया कोई नहीं, वीजा लेके दिया कोई नहीं, आपने हमारे लिए किया क्या है? जब किसी नौजवान, किसी औलाद, किसी बच्चे, किसी बच्ची की जुबान पे अपने बाप के लिए ये सवाल आने लगे, रब का कुरान वहां पे आता है और सवाल करने वाले इस तरह की जुबान अंदाज इस्तेमाल करके अपने बाप को अजियत देने वाले, तुझे तो पता ही नहीं है, तू सारी जिंदगी सजदे में गिरकर मुसल्ले पे बैठकर हाथ उठा उठा के ये दुआएं करता रहे, रब्बि रहम होगा, रब्बि रहम होगा, रब्बि रहम होगा, तेरी सारी जिंदगी भर की दुआएं सिर्फ इसी एक अंदाज को भी पूरा हक उसका अदा नहीं कर सकती। कमा रब्बा यानी सगीरा, जो तेरे बचपन के अंदर तेरे वालिद ने, तेरे बाप ने, तेरे माँ बाप ने तेरी परवरिश के ऊपर मेहनत कर दी है, तू सारी जिंदगी उसका हक अदा करना चाहे तो हक अदा कर सकता नहीं है। सिर्फ बचपन की परवरिश, उसका भी बदला देने की इंसान में सकत नहीं। इसीलिए तो कहा तुम अपने बाप का हक और अपनी मां का हक अदा नहीं कर सकोगे। जब भी हक अदा करने का ख्याल आए तो सिर्फ हाथ उठाकर मेरे सामने सजदा रेख करकर उनके लिए दुआएं करना, मैं खुद उनका हक अपनी तरफ से अदा कर दूंगा। तुम में अदा करने की शक्त नहीं है। तुम सवाल करते हो हमारे लिए किया क्या है, इनका तुम्हारी परवरिश कर देना तुम्हारे लिए इतनी बड़ी खिदमत और इतना बड़ा अहम किरदार है कि सारी जिंदगी इसी किरदार का हक अदा करने के लिए अल्लाह ने दुआएं करने का हुक्म दे दिया। इसलिए जब बाप के सामने आओ, जब बाप से बात करने लगो तो अपने अल्फाज को देख लिया करो, अपने माथे को टटोल लिया करो, अपनी पेशानी और चेहरे को बांप लिया करो। इसमें गुस्सा तो नहीं है, बेअदबी का आंसर तो नहीं है, आवाज में सख्ती और तलखी तो नहीं है, अल्फाज जो है वो गिरा तो नहीं है, इनको जांच लिया करो, फिर अपने बाप से मुखातिब हुआ करो और सबक सीखो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से। बचपन की उम्र से ही उन्हें पता था कि अपने वालिद से जब बात करनी है तो कैसे प्यार भरे अंदाज के साथ करनी। आओ इससे आगे बढ़ो। बाप अक्सर औकात बच्चों को आवाज देते हैं, और बेटा गल सुन, वो पुत्र इधर आके बैठ, मेरी बात सुन। बच्चे के पास वक्त नहीं होता, अब्बा जी मैं पढ़ रहा हूं, अब्बा जी मैंने क्लास में जाना, अब्बा जी मेरे दोस्त आए हैं, अब्बा जी मैं जा रहा हूं, अच्छा अभी ठहर के आऊंगा। बच्चा बात सुनने के लिए तैयार नहीं। लेकिन एक बाप की बात और एक बाप की आवाज और एक बाप की पुकार
कितनी अहम है, उठाओ जाके कुरान में सूरह लुकमान को और पढ़ो सारी तफसीर सूरह लुकमान की और तिलावत करो जरा लुकमान की आयात की, उसका दूसरा रुकू सवाए दो आयात के बाकी सारा रुकू हजरत लुकमान की अपने बेटे को की गई नसीहतों पे मबनी है सारा। इससे पता क्या चलता है, इससे सबक क्या मिलता है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी कलाम में अपनी आयात में एक बाप की अपने बेटे को की जाने वाली नसीहतों को उठाकर अपने अल्फाज के साथ मिला दिया, अपने अल्फाज के साथ शामिल कर दिया, कुरान की आयात बना दिया। मुफस्सिरीन ने लिखा है ये आयात वस्सैनल इंसान की, जिनमें बाप और माँ की तलकीन और उसके अहकामात और आदाब का हुक्म है और उनकी इताअत के उसूल अल्लाह ने जिक्र किए हैं। इन दो आयात के अलावा बाकी सूरह लुकमान का सारा दूसरा रुकू सारे का सारा ये अल्फाज हजरत लुकमान के हैं, ये बातें हजरत लुकमान की हैं, ये नसीहतें हजरत लुकमान की हैं और वो अपने बेटे को की गई नसीहतें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वैसे ही उठाकर कुरान की आयात का हिस्सा बनाकर औलाद को सबक और दर्स ये दिया है, पैगाम ये दिया है, जब बाप आपको पुकारे, बाप आपसे मुखातिब हो, बाप आपको नसीहत करे, मुंह इधर उधर न मोड़ा करो, बिल्कुल उसी तरह जब कुरान सामने खुला हो, आयात की तिलावत हो रही हो तो आदाब ये है कुरान की तिलावत उसकी तरफ रुक करके बाअदब तरीके के साथ, बल्कि हो सके तो बाबुजू होके कुरान की आयात को पढ़ा जाए, सुना जाए, उनकी तिलावत की जाए, जिस तरह कुरान की आयात की तिलावत करना एक मुसलमान के लिए अदब का तकाजा है, उसी तरह एक बेटे के लिए अदब का तकाजा यह है कि जब उसका बाप उसको पुकारे, मुअत्तब होकर, फरमाबरदार होकर, उसी इज्जत और एहतराम और तौकीर और अजमत के एहसास के साथ कि जो तौकीर उसके दिल के अंदर कुरान की आयात की है, रब के अल्फाज की है, उसी इज्जत और तौकीर के साथ बाअदब होकर बैठ के अपने बाप की बात को सुना करे और उन सारी नसीहतों को दिल के अंदर जगह दिया करे, जिन नसीहतों को और जिन बातों को और जिसके अल्फाज को और जिसके अंदाज को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान की आयात का हिस्सा बना दिया है, तुम उन बातों को अपने कानों में नहीं उतार सकते? उनको सुनने के लिए तुम्हारे पास वक्त नहीं? एक बाप की नसीहत इतनी अहम है, एक बाप की गुफ्तगू इतनी अहम है, एक बाप जब अपनी औलाद को पुकारता है तो उसकी पुकार इतनी अहम है, जब एक बाप अपने अपनी औलाद को हुक्म देता है तो उसका हुक्म इतना अहम है। सिर्फ अगर अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी होती हो, रसूलुल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी होती हो, तो औलाद को इख्तियार है कि बाप की बात को ना माने, लेकिन अगर उस बात में अल्लाह के भी हुक्म की फरमा बरदारी है, रसूलुल्लाह के भी हुक्म की फरमा बरदारी है, तो औलाद को यह हक ही हासिल नहीं कि अपने बाप के हुक्म और अपने बाप की बात को टाल सके। क्या अपने वालिद की नसीहत, अपने वालिद की बात, अपने वालिद की पुकार, अपने वालिद की आवाज की हमारे यहां यह हैसियत है, यह कदर है? आइए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किरदार में यह सबक सीखिए। बाप ने एक दफा कहा था, ऐ बच्चे ख्वाब जो अपने भाइयों को अगर बता दिया, उनको पता लग गया, तो फिर वो हो सकता है तेरे खिलाफ मकर करें और चाले चलें, लेकिन याद रखना ये जो मकर होगा, ये जो उनकी दुश्मनी होगी, ये जो उनकी चालें होंगी, ये दर हकीकत उनकी नहीं होंगी। तुमने दुश्मनी अपने भाइयों से नहीं करनी, तुमने गुस्सा दिल में अपने भाइयों के लिए नहीं रखना, तुमने नाराजगी दिल में अपने भाइयों के लिए नहीं रखनी। इन्ना कैद शैतान, इन्ना शैतान लिल इंसान अदुव्वुम मुबीन, असल में शैतान तुम्हारा और तुम्हारे भाइयों का दुश्मन है। तुमने जितनी नफरत रखनी है सिर्फ शैतान के लिए रखनी है, भाइयों के लिए रखनी नहीं है। जाइए सारी जिंदगी में कोई एक लम्हा ऐसा निकाल के लाइए पूरे किस्से यूसुफ में से कि जिसमें बाप की कही इस बात को एक मर्तबा भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बुलाया हो, एक मर्तबा भी फरामोश किया हो। इसलिए हजरात सबक सीखें, सबसे पहला रिश्ते की अहमियत को जानें और बाप के हुकूक के हवाला से अगली बात जो जहनों में बिठाने की जरूरत है कि जिसका बाप नेक है और जिसका बाप साले और मुत्तकी है और जिसका बाप दीनदार है, उस औलाद के लिए यह जरूरी है
कि अपने बाप के जिंदा किरदार, अच्छे किरदार, नेक आमाल को जिंदगी के अंदर कभी मिटने और खत्म होने ना दे। ये देखा करें जाके मस्जिद के मुसल्ले में, किस सफ में जाकर आपके वालिद ने कौन सी नमाज कहां अदा की है। जिस मुसल्ले में बाप खड़ा होता था, जब अल्लाह बाप को दुनिया से ले जाएंगे, आप भी वहां पे खड़े हुए नजर आए, पता चले आप अपने वालिद की कदर करते हैं। मगर ना, पढ़ दीजिए किस्सा हजरत नूह अलैहिस्सलाम का। बेटा सामने गर्क हो चुका है और गर्क होने के बाद हजरत नूह पुकारते हैं, ए अल्लाह इन्नबनी मिन अहली, मेरा बेटा मेरे खानदान, मेरे हसब और नसब का हिस्सा है। फरमाया नहीं, इन्नहु अमलुन गैरु साली, जिसका किरदार आपके जैसा नहीं, उसको आपका बेटा कहलाने का भी हक हासिल नहीं है। असली नस्ली हसबी बेटा वो है जो अपने वालिद से सिर्फ विरासत नहीं लेता, जमीन पलाट जायदाद मकान दुकान के हिस्से नहीं लेता, अपने बाप की सच्चाई को भी अपनाता है, अपने बाप की इबादत को भी अपनाता है, अपने बाप की दयानत को भी अपनाता है, अमानत को भी अपनाता है, और जो अपने बाप के किरदार को जिंदा रखता है, अल्लाह उससे ये वादा करते हैं, वल्लदीन आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रियतुहुम बिईमान अलहक़ना बिहिम ज़ुर्रियतहुम वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शै। जो जिंदगी के अंदर अपने वालिद के अच्छे नक्शे कदम पे चलते रहेंगे, हम जन्नत के अंदर भी उनको इसी तरह एक घर की सूरत में इकट्ठा फरमा देंगे। अगली बात, अपने वालिद के हवाले से यह बात जहन में रखें, वालिद के हुकूक और रिश्ते की कदर के हवाले से, कि बाप अगर कभी बात सख्त कह भी दें, फैसला ऐसा कर भी दें कि जिनमें बदाहर हमें नुकसान नजर आता हो, हमारी जो है ना किसी किस्म की जो है वो अपनी ख्वाहिशात मरती और जरूरियात मिटती नजर आती हो, तो बाप के सामने खड़ा ना हुआ करें। वो हुक्म भी, वो बातें भी, वो अंदाज भी, वो फैसले भी जिनमें बदाहर आपका नुकसान है, उनको सर झुका के कबूल कर लिया करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा ये है, बाप की इताअत के अंदर अपने नुकसान को बर्दाश्त करने वाली औलाद को अल्लाह कभी मरने नहीं देते हैं। वो वाक्या पढ़ा है आपने, मौजूद है हजरत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम का, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था, ऐ बेटे मैंने ख्वाब देखा है तेरी गर्दन पे छुरी चला के तुझे जिबा कर रहा हूं, तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने नहीं देखा था छुरी चलेगी, गर्दन कट जाएगी, मर जाऊंगा, जिंदगी खत्म हो जाएगी। कहा या अबतिफ अल्मा तुमर सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिन साबिरीन, अब्बा जान चलाइए छुरी, काट दीजिए गर्दन, मैं मर जाऊंगा, सबर और हौसले के साथ आपके इस हुक्म पे भी पूरा अमल कर जाऊंगा और आपके हुक्म के खिलाफ नहीं जाऊंगा, मुझे आप सबर करने वाला पाएंगे, अजियत हो तो बर्दाश्त कर लूंगा, तकलीफ हो तो बर्दाश्त कर लूंगा, नुकसान हो तो बर्दाश्त कर लूंगा। फिर तारीख गवाह है, कुरान की आयात बोलती है, सीरत की किताबों ने लिखा है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लेटाया भी है, इस्माइल अलैहिस्सलाम लेटे भी है, छुरी चलाई भी है, एक बार नहीं तीन बार चलाई है, लेकिन छुरी चलती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत गर्दन कटने देते नहीं है। औलाद तो बन के दिखाएं, औलाद होने का और बाप की फरमाबरदारी का हक तो अदा करके दिखाएं। अल्लाह के पास आज भी ये कुदरत मौजूद है, बदाहर वो फैसले जिनमें आपका नुकसान नजर आएगा, जिनमें आपको तकलीफ पहुंचेगी, जिनमें आपको अजियत नजर आएगी, जिनमें आप अपनी ख्वाहिशात जरूरियात को मरता देखेंगे, लेकिन बाप की इताअत और फरमाबरदारी के किरदार को अगर आज भी जिंदा रखेंगे तो क्या छुरी के वार अल्लाह आज नहीं रोक सकते, फैसलों के असरात अल्लाह आज नहीं बदल सकते। यही इस किस्से में सबक है। आइए मैं और आप सब मिलकर दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी जिंदगी की कामयाबियों के लिए हमें सबसे पहले आगाज अपनी जिंदगी की मेहनत का अपने वालिद अपने बाप के रिश्ते और उसकी कदर और उसके हुकूक की अदायगी से करने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु कौली हादा, अस्तगफिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मोमिनीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।